آگے فرماتے ہیں کہ دیکھو تم اس چکر میں پڑے ہوئے ہو کہ بیت المقدس چھوڑ دیا, کعبے کی طرف آ گئے. نیکی اس بات کا نام نہیں ہے کہ تم مشرق کی طرف یا مغرب کی طرف منہ کر لو, نیکی اس بات کا نام ہے کہ تم ایمان لاؤ, اللہ کی خالص سچی عبادت کرو, لوگوں کے ساتھ ہمدردی کے ساتھ پیش آؤ, اپنے اخلاق درست کرو اور اپنے معاملات کو ٹھیک کرو. اور یہی چار چیزیں دین ہیں. عزیزان گرامی, دین بنیادی طور پہ دو چیزوں کا نام ہے, حقوق اللہ اور حقوق العباد, اللہ کے حقوق, بندوں کے حقوق. اچھا پھر حقوق اللہ جو ہے آگے پھر دو چیزوں کا نام ہے, ایمان, عقائد اور عبادات. حقوق العباد پھر دو چیزوں کا نام ہے, اخلاق اور معاملات. اس آیت میں انہیں چار چیزوں کا ذکر ہے کہ البر, نیکی, ان چار چیزوں کا نام ہے, ایمان, عبادات, اخلاق اور معاملات کی سچائی.